ਰੋਡੇ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲੀ ਹੋਏ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲੇ ਨਾ ਗਿੱਟਲੂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸਮੇਂ ਉਡੋ ਆਖਰੀ ਬੋਲੇ ਹੀ ਦੋ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲੇ ਦੂਜਾ ਬੋਲੇ ਬੱਠਣ ਲਈ ਵੇਲੇ
بڑی محنت ہی بھی ہے, بڑی محنت ہی بھی ہے پاکستانی کا کام کہنا بھی کارپیٹ روڈ ہے سارا وہ تک ہے, پل تک ہاں پل تک وہ جو تب آخری پل ہے جس کا گیٹ تو شروع سے ہے. تنگ ہونی ابھی ہاں وہ بولے یہ سم وقت ٹرک دودھ موڑ کٹے دین وہ تنگ ہونی ابھی یہ خطرناک موڑ ہی ہے ایتھے کھڑ سے ہارن دین دین کہ یہ ہن دے کتو جلدی پانی دے ملے پہاڑ ڈھے نا ڈھے نا بالکل یار لے پانی یہ شاید استاد یاد نہ ہوا تنگ تھی تھا موڑ کٹے دیا پہلے ماما اس بالکل تنگ تھی یہ سڑک ہوں ابھی دے دیں بھائی یہ سڑک کم کریں دیا بھائی تھلے سپورٹ دے دے
گڑ تو موکی گئی ماما اللہ ہی حافظ گڑ تو اللہ ہی حافظ فورٹ منڈرو یہ ماما نصیب والے نیکسن